पाक फ़ौज रोज़ाना इस मुल्क की सरहदात पर अपनी जानों की कुर्बानियाँ देकर इस मुल्क और कौम की हिफाजत कर रही है तमाम अंदरूनी और बैरूनी साजिशों से। इस मुल्क के लोगों को पता भी नहीं कि पाक फ़ौज कितनी महाज़ों पर लड़ रही है। पाकिस्तान के दुश्मन कितने महाज़ों पर पाकिस्तान को तोड़ने हैं, पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश कर रहे हैं। पाक फ़ौज उन सब का मुकाबला कर रही है और अपनी जान की कुर्बानी देना ये कोई मामूली बात नहीं है। पाकिस्तानी फ़ौज के जवान अपनी जानों की कुर्बानियाँ दे रहे हैं इस वक्त भी सरहदात के ऊपर, इस वक्त भी सरहदात के ऊपर दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहे हैं। पाकिस्तानी कौम, मैं समझती हूँ कि हम पाक फ़ौज के शुहदा और गाज़ियों और उनके अहल खाना के हम अगर हम उनका शुक्रिया अदा भी करें तब भी नहीं कर सकते, क्योंकि जान की कुर्बानियाँ इन्होंने दी हैं। इन्होंने अपनी ज़िंदगी को दांव पर लगाकर ये हमारी हिफाजत कर रहे हैं। और दूसरी बात ये कि ज़लज़ला सैलाब हो तो वहाँ पर भी हमारे पाक फ़ौज के जो जवान हैं वो पहले पहुँच जाते हैं, और जिनकी ज़िम्मेदारी होती है हुकूमतों की, हुक्मरानों की, सियासी जमातों की, तो वो वहाँ पर गैर हाज़िर होते हैं, वो वहाँ पर आपको नज़र नहीं आते। जब भी इमदादी या रिलीफ़ काम होते हैं हमारे पाक फ़ौज के जवान पहले पहुँच जाते हैं, ज़लज़ला हो, सैलाब हो, कुछ भी हो। तो बात यह है कि पाक फ़ौज का इस वक्त चेयरमैन पीटीआई इस वक्त बैरूनी फंडिंग और बैरूनी एजेंडे पर काम करते हुए पाकिस्तानी फ़ौज को कमज़ोर करने की साजिश कर रहे हैं। पाक फ़ौज का इमेज जो है वो आवाम के अंदर ख़राब करने की साजिश कर रहा है, अपनी तकारीर के ज़रिए, अपनी सोशल मीडिया टीमों के ज़रिए, और अपने मरात याफ्ता जो पीटीआई दौर में जिन चैनल्स को, कुछ टीवी चैनल्स को और कुछ सहाफ़ियों को पीटीआई दौर में जो मरात मिली हुई थी, तो पीटीआई चेयरमैन अपनी तकारीर, अपनी सोशल मीडिया टीम और उन चंद बिके हुए टीवी चैनल्स और सहाफ़ियों, मरात याफ्ता सहाफ़ियों के ज़रिए पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ तज़हीक और तौहीन आमेज़ कैंपेन चला रहा है ताकि अवाम में पाक फ़ौज का इमेज ख़राब किया जा सके और पाक फ़ौज और अवाम को आपस में लड़वाया जा सके। आप लोगों को रहम नहीं आता? मैं पाकिस्तान के सियासतदानों से पूछती हूँ, मैं ये भी कहती हूँ कि ये सिर्फ पीटीआई चेयरमैन इमरान नियाज़ी नहीं है जिसने जब इदारों के ख़िलाफ़, जिसने जब फ़ौज को कमज़ोर करने की बात की तो मैं उसके ख़िलाफ़ मैदान में आई। जो भी सियासतदान, ये कान खोल कर आप सब सुन लें, जो भी सियासतदान पाकिस्तानी फ़ौज को कमज़ोर करेगा, पाकिस्तान के सरहदात की हिफाजत करने वालों को कमज़ोर करेगा, पाकिस्तान के लिए जानों की कुर्बानियाँ देने वाले ख़ानदानों की तौहीन करेगा, आयशा गुलाली उसके ख़िलाफ़ मैदान में आएगी, क्योंकि आयशा गुलाली एक हुब्बुल वतन पाकिस्तानी है। मेरी तकारीर रिकॉर्ड पर मौजूद हैं कि जब इससे पहले चेयरमैन पीटीआई से पहले तकारीर होती रही, मैं पहले भी मैदान में आई, मैंने पहले भी उनके ख़िलाफ़ बात की। तो बात यह है कि अब मुझे मालूम है, मैं सियासतदानों से कहती हूँ कि क्या आप लोगों में रहम का मादा नहीं है? क्या आप लोगों को इन गरीब लोगों पर रहम नहीं है? पाक फ़ौज, खुदा न ख्वास्ता अगर पाक फ़ौज कमज़ोर हो गई तो फिर आपका मुल्क टुकड़े हो जाएगा, फिर आपके मुल्क को खुदा न ख्वास्ता कोई टुकड़े होने से बचा नहीं सकता। और इमरान नियाज़ी ने यही बयान दिया है कि मुल्क 3 टुकड़ों में तकसीम हो जाएगा। और मैं पाकिस्तानी अवाम से कहती हूँ कि इन गद्दार सियासतदानों की, इस गद्दार इमरान नियाज़ी की बातों में ना आए। ये गद्दार, इसके बच्चे भी बाहर हैं, इसका कुल असासा इसके बच्चे हैं, इसका कुल असासा इस वक्त बाहर है। तो आप हमने अपने मुल्क की बात करनी है, हमने इस मुल्क में जीना मरना है, हमारे आबा व अजदाद यहाँ पर हैं। पाकिस्तान पीटीआई ने नहीं बनाया और पाकिस्तान को हम पीटीआई के लिए नहीं तोड़ सकते, किसी भी सियासतदान के लिए हम नहीं तोड़ सकते। पाकिस्तान के लोगों को शाम और अफ़गानिस्तान की तरह महाजरीन बनने पर मजबूर किया जा रहा है, क्योंकि जब पाकिस्तान, खुदा न ख्वास्ता फ़ौज आपकी कमज़ोर होगी तो आपका मुल्क खुदा न ख्वास्ता टूटेगा, और खुदा न ख्वास्ता फिर हमारे जो पाकिस्तानी हैं ये शाम और अफ़गानिस्तान की तरह महाजरीन बन जाएंगे, और इसकी इजाज़त हम कभी भी किसी को नहीं दे सकते। इसके अलावा अभी से मैं कहती हूँ, मुझे पता है, मैं तो सब सर पर कफन बांध कर निकली हूँ, क्योंकि मुझे अपने मुल्क की फ़िक्र है। मुझे कोई अपने ज़ाती मफादात, कोई सियासी मफादात, कोई बैरूनी फंडिंग मुझे नहीं हुई कि मुझे किसी ने, इसराइल ने फंडिंग की हो या मुझे किसी भारत ने फंडिंग की हो। मैं एक हुब्बुल वतन पाकिस्तानी शहरी हूँ और मुझे अपने लोगों का ख्याल है।
مجھے معلوم ہے کہ اب پی ٹی آئی والے، ان کی خیبر پختونخوا میں حکومت ہے، میرا گھر پشاور میں ہے، مجھے معلوم ہے کہ اب پی ٹی آئی والے چونکہ مافیا ہیں، یہ پی ٹی آئی والے نہیں ہیں، یہ مافیا ہیں، یہ سیاسی جماعت نہیں ہے، یہ مافیا ہے. یہ اب میرے جس طرح ماضی میں انہوں نے ہم پر حملے کیے، میرے خاندان پر حملے کیے، مجھ پر حملے کیے، یہ اب شاید رانا ثناء اللہ کی طرح میرے گاڑی سے بھی منشیات برآمد کر لیں، یہ بھی ہو سکتا ہے، اور میرے خاندان پر حملہ آور ہوں گے، میرے گھر والوں کو ٹارگٹ کریں گے، مجھ پر، کیونکہ خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے. لیکن کان کھول کر یہ بات سن لیں کہ عائشہ گل علئی وزیر ایک حب الوطن پاکستانی ہے، اور اپنے ملک پر آنچ آنے نہیں دے گی، پاک فوج پر آنچ آنے نہیں دے گی، شہیدوں غازیوں کی قربانیوں کی توہین اڑانے کی اجازت کسی کو نہیں دے گی. عمران نیازی اس وقت عوام کو اکسا رہا ہے کہ فوج کے ساتھ دست و گریبان ہو جاؤ، اس کی اجازت ہم نہیں دے سکتے. اور میں کہتی ہوں کہ میں اللہ کے سوا کسی سے ڈرنے والی نہیں، میں توحید لا الہ الا اللہ پر یقین رکھتی ہوں، میں کسی انسان سے میں ڈرنے والی نہیں ہوں. اور میں سارے سیاستدانوں سے کہتی ہوں کہ جو بھی سیاستدان پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، عائشہ گل علئی اس کے خلاف میدان میں ہوگی. تو یہ میں نے ابھی ایف آئی آر درج کروا دی، اور چیف جسٹس صاحب کو میں نے سوموٹو نوٹس کے لیے لیٹر لکھا تھا. ہونا تو یہ چاہیے تھا. کتنے افسوس کی بات ہے، ہمارے ملک میں جو سنگین حالات جا رہے ہیں جس طرف، اس کا کسی کو ادراک نہیں ہے، اس کا کسی بھی ادارے کو ادراک نہیں ہے. آپ کے سوشل میڈیا پر ٹرینڈز چل رہے ہیں، اس وقت آپ سوشل میڈیا کو کھولیں، وہاں پہ ٹرینڈز چل رہے ہیں. چھوٹے سپاہیوں کو کہا جا رہا ہے کہ بڑے افسروں کا کہا نہ مانو، عوام کو کہا جا رہا ہے کہ شہداء اور غازیوں اور ان کے خاندانوں کا مذاق اڑاؤ، انہوں نے جو خون بچے قربان کیے، بیٹے قربان کیے، کسی نے شوہر قربان کیا، کسی نے باپ قربان کیا، اس کا توہین، اس کا مذاق اڑاؤ. بھارت کو ہنساؤ، بھارت کو جو ہے وہ خوش کرو، مودی کے یار جو ہیں. تو بات یہ ہے میڈم ابھی آپ نے جو اپلیکیشن دی ہے، کیا کہا ہے تھانے میں؟ آپ نے اپلیکیشن دی ہے یا ایف آئی آر ہو گئی ہے، کیا کہیں گے سب؟ جی ایف آئی آر جو ہے وہ انشاءاللہ درج ہو گئی ہے میری، اور میں پاکستان کے، میں نے اس سے پہلے سوموٹو نوٹس کے لیے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو خط لکھا تھا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھا، لیکن اس پر کوئی ایکشن جو ہے وہ مجھے ابھی تک نظر نہیں آیا. اور میں پھر آخر کار آئی ہیڈ ٹو ریزورٹ ٹو لانچ این ایف آئی آر اگینسٹ پی ٹی آئی، کیونکہ یہ میرا آخری آپشن میرے پاس رہ گیا. میں اداروں سے، میں سپریم کورٹ چیف جسٹس صاحب سے کہتی ہوں بڑے احترام کے ساتھ کہ یہ حالات بہت سنگینی کی طرف جا رہے ہیں. آپ ماضی میں اب یہ آپ نے دیکھا کہ جب بھی اس قسم کے حالات ہوئے، ملک کو خطرہ ہوتا ہے، ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو ہمارے ادارے آنکھیں بند کیے ہوئے بیٹھے ہوئے. اگر کوئی ڈرتا ہے، میں سپریم کورٹ سے کہتی ہوں کہ اگر کوئی ججز صاحبان ڈرتے ہیں تو میں احترام سے کہتی ہوں کہ ہمارے جو قبائل ہیں بڑے حب الوطن ہیں، بڑی سازشیں ہوئیں، وہ حب الوطن رہے، پاک فوج کی قربانیوں کو بھی دیکھتے ہیں. تو ہم آپ کی حفاظت، میں اور میرے جو قبائل ہیں، ہم ججز صاحبان کی حفاظت کرنے پر مامور ہو جاتے ہیں. لیکن خدارہ پاکستان کو جو توڑنے کی بات کرتا ہے، جو پاکستان کی فوج کو کمزور کرنے کی سازش کرتا ہے، منظم کیمپین چلاتا ہے، اس پر آنکھیں بند مت کریں. یہ کوئی وہ چھوٹے چور کے لیے قانون اور بڑے چور کے لیے قانون اور. علی وزیر جو ہے وہ تو کبھی اس حد تک گیا بھی نہیں. اس نے تو فوج کو تقسیم کرنے کی بات نہیں کی، اس نے تو فوج اور عوام کو لڑوانے کی بات نہیں کی. اس نے چند ریاست کے خلاف چند باتیں کی اور اس کو جیل میں ڈال دیا. کیا وہ غریب آدمی ہے اس لیے اس کو جیل میں ڈال دیا؟ ہمارے ادارے جو ہیں وہ کیا ان کے لیے قانون جو ہے وہ امیر کے لیے پلڑا جو ہے وہ ان کا بھاری ہے؟ تو میں سپریم کورٹ سے کہتی ہوں کہ جو قانون علی وزیر کے لیے ہے، علی وزیر بیچارے نے اتنا بڑا جرم نہیں کیا جو پی ٹی آئی اس وقت کر رہی ہے. پورے ملک کو انہوں نے آگ لگا دی ہے، کہہ رہے ہیں کہ 3 ٹکڑوں میں ملک تقسیم ہوگا. تو علی وزیر کو جیل میں ڈالا ہوا ہے. اور الطاف حسین پر جب آپ پابندی لگا سکتے ہیں تو پھر اس پی ٹی آئی پہ کیوں نہیں؟ اور میں کہتی ہوں کہ جو صحافی گرفتار ہوا ہے، میں بالکل اس کی تائید کرتی ہوں. جو بھی ریاست اور معزز اداروں کے خلاف بات کرے گا اور جو ان کی سپورٹ کرے گا، اس کو بالکل سزا و جزا اس ملک میں ہونی چاہیے. سزا و جزا کا قانون نہیں ہے، کمزور اور طاقتور کے لیے ایک قانون نہیں ہے. یہی وجہ کہ اس ملک کی تباہی کا یہ حال ہے. تو میں نے ابھی ان کو درخواست کی ہے کہ جو پاکستانی فوج کے خلاف بولنا، توہین آمیز بیانات دینا، عوام کو اکسانا، انسائٹ کرنا، فوج کو کمزور کرنے کی سازش کرنا، اس پر غداری کا مقدمہ بنتا ہے. غداری کا مقدمہ درج کیا جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو متعلقہ دفعات ہیں، وہ جو بھی متعلقہ دفعات ہیں قانونی، وہ ان پر درج کر کے ان کو گرفتار کیا جائے.
اور اس سلسلے کو روکا جائے اور عوام کو پیغام دیا جائے. بہت تھینک یو thank you. شکریہ.